बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, हमदम टीवी पर आप सबको एक दफ़ा फिर से खुश आमदीद। नाज़रीन, जैसा कि हम सब जानते हैं, डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब के पास पूरी दुनिया से हर तरह के लोग सवाल करते हैं और हर तरह का सवाल पूछा जाता है। लेकिन आज की वीडियो में एक शख्स जो कि एक दाई दीन था, उसने सवाल किया जिसके बारे में डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब का कहना था कि ऐसा सवाल आज तक मुझसे भी नहीं पूछा गया। सवाल का मौजू दरअसल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम थे, लेकिन जो डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब ने जवाब दिया वो बहुत ही जबरदस्त और हमेशा की तरह अच्छा था। तो आइए जानते हैं कि सवाल दरअसल क्या था। नाज़रीन, ये सवाल और जवाब इंग्लिश में जिसका तर्जुमा टीम हमदम आपके लिए लेकर आई है। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को शुरू से आखिर तक देखिएगा, क्योंकि हो सकता है कि मुसलमान की हैसियत से आपसे ये सवाल पूछा जाए और इंशाल्लाह ये वीडियो देखने के बाद आपको इस सवाल का जवाब जरूर आ जाएगा। मजीद आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिएगा ताकि आप तक हमारे तमाम नोटिफिकेशंस पहुंच सकें। The next question. My name is Hamood. I live in UK. I usually do small debates with Christians, and alhamdulillah, in most of the cases, I make them in a position to think that they are not on the right path. Alhamdulillah. But recently, I had a debate with one of the practicing Christian. He asked me many questions, but one of them I could not reply to him. He said that Jesus is God. I said, why? He replied, as he doesn't have a father and he is born miraculously. So I replied to him that in this sense, Adam, peace be upon him, should be a bigger God, as he doesn't have a mother nor a father. Then he told me, Adam was born, Jesus had a natural birth. नाज़रीन, सवाल दरअसल हमीद नामी भाई की तरफ से पूछा गया था जो बरतानिया में रिहाइश पजीर हैं। उनका कहना था कि वो अक्सर ईसाइयों से छोटे मोटे मुनाजरे करते हैं और ज्यादातर वो ईसाइयों को इस पोजीशन में लेकर आते हैं कि वो सोचने पर मजबूर हो जाएं कि उनका रास्ता ठीक नहीं है। लेकिन हाल ही में एक बाअमल ईसाई की तरफ से सवालात पूछे गए, उनमें से एक सवाल का जवाब वो नहीं दे सके। उस ईसाई ने कहा ईसा अलैहिस्सलाम खुदा हैं। भाई हमीद कहने लगे, मैंने कहा क्यों? वो कहने लगा क्योंकि उनका कोई बाप नहीं था और वह मौजे के तौर पर पैदा हुए थे। नाज़रीन, हमीद भाई ने कहा, मैंने उसे जवाब दिया, लिहाजा हजरत आदम अलैहिस्सलाम ज्यादा बड़े खुदा हैं, क्योंकि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की ना तो माँ थी ना बाप। लेकिन उसने आगे से कहा कि आदम अलैहिस्सलाम को बनाया गया था, जबकि ईसा अलैहिस्सलाम की कुदरती तौर पर पैदाइश हुई थी। नाज़रीन, सवाल का दरअसल यही हिस्सा था जिसका भाई हमीद जवाब नहीं दे सके थे और इसी हिस्से के बारे में डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब ने कहा था कि आज तक इनसे भी ऐसा सवाल नहीं पूछा गया। आइए देखते हैं कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब ने क्या जवाब दिया। डॉक्टर साहब ने हस्ब आदत सवाल को दोहराने के बाद फरमाया, मैं दावत और तबलीग में तकरीबन 25 साल से हूँ और मैंने सैकड़ों ईसाइयों से यही सवाल किया है जो भाई हमीद ने उस ईसाई से किया था, और वो सब लोग यहाँ आकर फंस जाते थे और लाजवाब हो जाते थे। लेकिन ये पहली दफा है कि किसी शख्स ने इस बात का भी जवाब दिया है। नाज़रीन, क्योंकि ईसाइयों की अपनी किताबें भी यही कहती हैं कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम बगैर माँ और बाप के पैदा हुए थे, लिहाजा अक्सर ईसाई यहाँ पर फंस जाते हैं। लेकिन इस दफा जिसने सवाल किया था वो कुछ ज्यादा ही स्मार्ट था। डॉक्टर साहब ने फरमाया, एक दाई की हैसियत से हमें इस बात का पता होना चाहिए, और ये बात मैं दावा की ट्रेनिंग में अपने स्टूडेंट्स को बताता हूँ कि जो जवाबात हम गैर मुस्लिमों को साइंस और दलील के साथ देते हैं, इंशाअल्लाह इनसे 95 से 99% लोग मुतमईन होंगे। लेकिन इनमें से कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सवाल पर सवाल करते हैं। हो सकता है कि कभी हमें इनका अगला किया जाने वाला सवाल मालूम हो और हम इसके लिए खुद को तैयार कर लें, लेकिन हो सकता है कि कभी हमें अंदाजा ही ना हो कि वो क्या सवाल करेंगे। नाज़रीन, देखिए, इसके बाद डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब ने बताया कि एक दाई को कैसा होना चाहिए। पहले तो इंग्लिश में देखिए कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब ने क्या फरमाया। डॉक्टर साहब ने फरमाया, काउंटर अटैक्स यानी एक सवाल और दूसरे किए जाने वाले सवाल के लिए एक दाई को बहुत ज्यादा स्मार्ट होना चाहिए। दाई को हिकमत से काम लेना चाहिए, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला मदद जरूर करेगा। डॉक्टर साहब ने फरमाया, ये सवाल मैं भी पहली दफा सुन रहा हूँ, अलबत्ता एक बात का एहसास कराना जरूरी है कि जब इस तरह का काउंटर अटैक
یہ کیا جائے تو آپ کو اس سوال کا تجزیہ کرنا چاہیے۔ ناظرین، ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد جو جواب دیں اس پر بھی آپ سے ایک سوال کیا جائے، اس کے لیے بھی آپ کو تیار رہنا چاہیے، لیکن انشاءاللہ سچ ہی ہمیشہ ساتھ دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 81 میں ارشاد فرماتا ہے وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا۔ اس آیت کا مفہوم یہ ہے کہ حق آ گیا اور باطل چلا گیا، بے شک باطل نے جانا ہی تھا۔ لہٰذا یہ بات تو آپ کو ضرور پتہ ہونی چاہیے کہ اگر آپ جواب نہیں دے سکے اس کا بالکل یہ مطلب نہیں ہے کہ اسلام غلط ہے۔ ناظرین، ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا غور کرنے پر آپ کو اس بات کا اندازہ ہوگا کہ جس کسی نے آپ سے سوال پوچھا ہے وہ خود ہی اپنے سوال میں تضاد پیدا کر رہا ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے حمید بھائی کو مخاطب کر کے کہا کہ آپ نے کہا تھا کہ اس عیسائی نے کہا تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام معاذ اللہ خدا ہیں کیونکہ ان کی پیدائش موجزانہ طور پر بغیر باپ کے ہوئی تھی، لیکن وہ عیسائی اپنے دوسرے جملے میں اپنی ہی بات کی نفی کر رہا ہے کیونکہ اس نے کہا حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق کیا گیا تھا جبکہ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش قدرتی تھی۔ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا ایک دائی کی حیثیت سے آپ کو اس سوال کے ہر لفظ پر غور کرنا ہوگا۔ پہلے اس نے خود کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا ہیں معاذ اللہ کیونکہ وہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے تھے معجزے کے طور پر، لیکن اس کے بعد وہ خود ہی کہہ رہا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قدرتی طور پر پیدا ہوئے تھے۔ ناظرین دیکھیے اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے کیا کہا۔ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ ہم بالکل اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام معجزے کے طور پر پیدا ہوئے تھے کیونکہ ایک بچے کی قدرتی پیدائش کے لیے ماں باپ میں ملاپ ہوتا ہے، سپرم اور اوم ملتے ہیں اور ایک زائگوٹ بناتے ہیں۔ ناظرین زائگوٹ دراصل ایک سیل ہوتا ہے جس سے بچے کی نشوونما شروع ہوتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا اور زائگوٹ کے ملنے کے بعد ماں کے پیٹ میں بچے کی نشوونما شروع ہوتی ہے، اس طریقے سے ایک بچے کی تخلیق ہوتی ہے اور پھر اس کی پیدائش، جبکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معاملے میں اس طرح نہیں ہوا، آپ علیہ السلام معجزے کے طور پر پیدا ہوئے تھے۔ بائبل بھی یہی کہتی ہے اور قرآن بھی۔ حضرت مریم علیہ السلام تو کنواری تھی۔ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا اس عیسائی کی پہلی بات تو ٹھیک ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام معجزے کے طور پر پیدا ہوئے تھے، اس کی دوسری بات غلط ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام چونکہ معجزے کے طور پر پیدا ہوئے لہٰذا معاذ اللہ خدا ہیں، اور اس کی تیسری بات بھی غلط ہے کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام کی قدرتی پیدائش نہیں ہوئی بلکہ وہ معجزے کے طور پر پیدا ہوئے۔ اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو بائبل یہی کہتی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام بغیر ماں اور باپ کے پیدا ہوئے۔ اسی بارے میں اللہ تعالیٰ قرآن مجید کی سورہ آل عمران آیت نمبر 59 میں ارشاد فرماتا ہے ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم۔ مفہوم یہ ہے کہ اللہ کے نزدیک عیسیٰ علیہ السلام بھی ایسے ہیں جیسے حضرت آدم علیہ السلام، جنہیں اللہ نے مٹی سے بنایا پھر کہا ہو جا تو وہ ہو جاتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے کن کہا اور انسان وجود میں آ گیا۔ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا لہٰذا یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے نزدیک ایسے ہیں جیسے حضرت آدم علیہ السلام۔ آدم علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کن کہا اور آدم علیہ السلام کی تخلیق ہو گئی، ان کی نہ ماں تھی نہ باپ، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ تو تھی البتہ باپ نہیں تھا۔ ہم بالکل یہ بات مانتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کنواری مریم علیہ السلام کے بطن سے پیدا ہوئے تھے، یہ بے شک معجزہ تھا، لیکن یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا نہیں بنا دیتا۔ حضرت آدم علیہ السلام کی نہ تو ماں تھی نہ ہی باپ، لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں تخلیق کیا، لہٰذا حضرت آدم علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے زیادہ بڑا معجزہ ہوئے۔ ناظرین ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے بھائی حمید سے کہا کہ اس عیسائی نے کہا تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام پیدا نہیں ہوئے بلکہ تخلیق کیے گئے تھے کیونکہ پیدائش کے لیے تو ماں کی ضرورت ہوتی ہے جیسا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معاملے میں ہے، لیکن آدم علیہ السلام کی چونکہ ماں بھی نہیں تھی لہٰذا ان کا معجزہ عیسیٰ علیہ السلام سے زیادہ بڑا ہے۔ البتہ بھائی آپ کی دلیل بالکل غلط تھی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے زیادہ بڑے خدا تو آدم علیہ السلام ہے کیونکہ ان کی نہ ماں تھی نہ باپ۔ یہی وجہ ہے کہ ہمیں اس بات سے اتفاق کرنا ہوگا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور آدم علیہ السلام دونوں معجزے کے طور پر پیدا ہوئے تھے، لیکن ان کا معجزہ یہ ثابت نہیں کرتا کہ وہ خدا ہیں، دونوں ہی اللہ تعالیٰ کے پیغمبر تھے۔ ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اور ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔